अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दूसरे एपिसोड का आगाज़ कुछ यूँ होता है। अरूज बाबा और इलियास की गुंडों से लड़ाई चल रही होती है, जिसमें अरूज बाबा और इलियास गुंडों को मार भगाते हैं और आखिर में उनके सरबराह को भी पकड़ लेते हैं, जो उन गुंडों का सरबराह होता है, और उसको भी अरूज बाबा काबू में कर लेता है और मारता नहीं, आखिर पे उसको छोड़ देता है और दोनों भाई वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी जानिब खिज़र और ज़ैनब समंदर के किनारे पर फंसे होते हैं और उनके पीछे पैतरों के आदमी लगे होते हैं। वो दोनों आखिर में समंदर में छलांग लगा लेते हैं और इस तरह अपनी जान बचाकर भाग निकलने की कोशिश करते हैं, जिस पर पैतरों के आदमी भी उनके पीछे आते हैं, लेकिन वो निकल जाते हैं। रास्ते में खिज़र कहता है कि मैं तुम्हें किसी महफूज बंदरगाह पर उतार देता हूँ, फिर जहाँ मर्ज़ी चली जाना। ज़ैनब को कहता है, क्योंकि ज़ैनब कहती है कि तुम्हारे जैसे लुटेरों ने कोई बंदरगाह महफूज नहीं छोड़ी, तो मैं कहाँ महफूज जा सकती हूँ। जिसके जवाब में खिज़र उसे बावर कराता है कि मैं कोई लुटेरा नहीं हूँ, मैं किसी ख़ास मकसद और किसी ख़ास काम से इस मुहिम पे आया था। उसके बाद खिज़र अपने जेब से एक हार निकालता है और जब ज़ैनब उसको देखती है तो वो उससे दरियाफ्त करती है कि तुमने ये सब कोई सारा इसी हार के पीछे किया, अपनी ज़िंदगी भी ख़तरे में डाल दी और मेरी ज़िंदगी भी ख़तरे में डाल दी। तो खिज़र उसे बताता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आप सोच रही हैं। उसके बाद अगले सीन में दूसरी जानिब लुटेरों के सरबराह जो इसहाक और उसकी बीवी और बच्चों को मार के इसहाक को यरगमाल बनाकर ले जा रहा होता है, किसी एक ऐसे वीरान ख़तरनाक जजीरे में ले जाता है और उस पर वहाँ पर बहुत तशद्दुद और जुल्म करता है। वहाँ पर इसहाक को अपने तीनों भाइयों की याद आ रही होती है और उनका नाम भी ऐसा ऐसा बुड़बुड़ा रहा होता है, और उसमें उन तीनों भाइयों को एक सीन याद आ रहा होता है जो कि बचपन का एक होता है, जिसमें तीनों भाई एक दफ़ा गुम हो जाते हैं और बड़ा भाई इसहाक उनको ढूंढने जाता है और एक बार से उन्हें ढूंढ के ले आता है। इसके बाद अगले सीन में कालमनूस जजीरे का सरबराह पैतरो, जो पिछली किस्त में होने वाले धमाके की तहकीकात में मसरूफ़ होता है, और शहज़ादे मुराद से दरियाफ़त करता है कि उसने आपको कोई जानी नुकसान तो नहीं पहुंचाया जिसने हमला किया था। शहज़ादा उसे बताता है कि उसने मुझे तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि वो मेरे गले से एक हार चुरा कर ले गया है जो मेरे वालिद जीम सुल्तान ने मुझे दिया था, जो कि मेरे वालिद की एक वाहिद निशानी मेरे पास थी। याद रहे कि शहज़ादा मुराद अपना मज़हब तब्दील करके ईसाईयत को कबूल करके कालमनूस जजीरे पर पैतरों की पनाह में होता है, जबकि पैतरो उस्मानियों की एक राज़ों वाली किताब के पीछे पड़ा होता है, जो उसको अपना पोप हर हाल में ढूंढ कर अपने पास लाने का हुक्म देता है। वो किताब बज़ाहिर तो उस्मानियों के पास है, जिसको वो खोल नहीं पा रहे और उसकी चाबी की तलाश में हैं, जिसे सुल्तान जेम ने अपने किसी ख़ानदान के फ़र्द को दी थी। इसीलिए खिज़र शहज़ादे मुराद को वहाँ से अगवा करके लाना चाहता था, जिसमें वो कामयाब नहीं हुआ। तो बिलाखिर उसने उसके गले में से वो हार निकाल लिया जो उसके वालिद ने उसे दिया था, और जो कि ऐन मुमकिन भी है कि उस हार में उस चाबी का राज पोशीदा हो। इस सब के बाद अरूज बाबा अपने घर पर मौजूद होते हैं, तो वहाँ उसको एक शख्स आकर इतला देता है कि उसके बड़े भाई इसहाक, उसकी बीवी और बच्चों को किसी ने मार दिया है और इसहाक का कुछ पता नहीं है। और खिज़र भी अपने उस्ताद के पास उस वक़्त तक पहुँच जाता है और उसे वो हार ला कर देता है जो शहज़ादे मुराद से उसने छीना था, और उसको वो रास्ते में आने वाली सारी मुश्किलात का भी बताता है, और उसको ये भी बताता है कि वहाँ उस जजीरे पर उसने जो तबाही मचाई है, इसलिए पैतरो भी अब उसके पीछे पड़ा हुआ होगा। इन सब बातों के बाद खिज़र घर जाने का इरादा करता है, और जब घर जाता है, जैसे ही दरवाज़े से दाखिल होता है तो दरवाज़े की अंदर वाली साइड पर खंजर की नोक से एक नोट चस्पा होता है। वहाँ पर खिज़र जब उसको पढ़ता है तो गुस्से से आग बगोला हो जाता है, और जब आगे घर में दाखिल होता है तो देखता है कि उसकी भाभी की लाश पड़ी हुई है और उसके बच्चों की भी, जिससे वो बहुत ज़्यादा गमगीन हो जाता है।
دوسری طرف عروج بابا اور الیاس بھی بہت غمزدہ ہوتے ہیں یہ خبر سن کر، تو وہ اسی وقت فوراً ارادہ کرتے ہیں کہ ہم اسحاق کو تلاش کرتے ہیں اور اس کو چھڑوا کر لاتے ہیں۔ عروج بابا، الیاس اور وہ اپنے ساتھی لے کر ایک جہاز لے کر وہاں سے نکل پڑتے ہیں اسحاق کو تلاش کرنے کے لیے، اور دوسری طرف خضر بھی اپنا ایک ساتھی لے کر اپنے جہاز پر نکل پڑتا ہے، اور یہ پختہ ارادہ کر کے نکلتے ہیں کہ ہم اپنے بڑے بھائی کو آزاد کروا کر آئیں گے۔ اس کے بعد عروج کی بیوی کو دکھایا جاتا ہے۔ عروج کی بیوی ازابیل نامی عورت پر شک کرتی ہے کیونکہ وہ اس کے شوہر کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی ہے، جس کے پاس عروج بابا اور الیاس کام کرتے ہیں۔ عروج کی بیوی ازابیل کی طرف جاتی ہے اور وہاں پر دونوں کی تلخ کلامی ہوتی ہے، اور اس سب کے بعد جب وہ واپس آ رہی ہوتی ہے تو عروج کی بیوی کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، جس سے اس کے بچے کے ضائع ہونے کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اگلے سین میں ایک نئے کردار کی انٹری ہوتی ہے، جو کہ ایک درویش بابا کے نام سے کردار آتا ہے، جو کہ ایک بازار میں سے گزر رہا ہوتا ہے تو اس سے ایک چور اس کی تھیلی چرا کر بھاگ جاتا ہے، اور وہ بازار کے اندر ہی اسے گھیر لیتا ہے اور اس سے تھیلی اپنی واپس لے لیتا ہے، جبکہ تھیلی میں سے جب دیکھتا ہے تو صرف ایک ہی تسبیح نکلتی ہے، تو چور حیران رہ جاتا ہے، اور چور اپنی حیرانگی سے پوچھتا ہے کہ جب اس میں تھا ہی کچھ نہیں تھا، ایک تسبیح تھی، تو اس کے پیچھے بھی آپ میرے طرف بھاگتے کیوں آئے؟ تو اس کے بعد وہ درویش اس سے معافی مانگتا ہے کہ اگر میری طرف سے آپ کو کوئی تکلیف ہوئی ہو تو، اور اسے وہ چند سکے بھی دے دیتا ہے اور چلا جاتا ہے، جس سے چور بڑا متاثر ہوتا ہے۔ اس کے بعد پیترو وہ کتاب کی تلاش میں ہوتا ہے، اسے ایک خبر ہوتی ہے کہ کسی ایک بندے کو معلوم ہے، یعقوب نامی بندے کو، وہ اس کی تلاش میں جاتا ہے اور اسے دیکھ لیتا ہے۔ اس کا ایک چھوٹا بچہ کھیل رہا ہوتا ہے جو کہ اکیلا ہوتا ہے، اس وقت وہ اس کے ساتھ کھیلتا رہتا ہے۔ جب یعقوب آتا ہے تو وہ اسی بچے کو یرغمال بنا کر اس سے دریافت کرتا ہے کہ وہ کتاب کس کے پاس ہے، جس کے بعد یعقوب مجبور ہو کر اسے تھوڑا بہت بتاتا ہے، تو اسی دوران بچہ چھڑوا کر بھاگ جاتا ہے اور یعقوب اس سے لڑنے لگ جاتا ہے، اور پیترو وہاں پر یعقوب کا سر قلم کر دیتا ہے، جو کہ وہ چھوٹا بچہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ چھوٹا بچہ دوڑتا چلا جاتا ہے اور بازار میں اسی درویش بابا کے آگے سے گزر رہا ہوتا ہے، تو درویش بابا اسے پکڑ لیتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ بیٹا کیا پریشانی ہے، کیوں آپ بھاگ رہے ہو ایسے؟ وہ بالکل خاموش ہوتا ہے، وہ اسے سینے سے لگا لیتا ہے اور وہ اسے لے جاتا ہے اسی یتیم خانے میں، جہاں پہ جس یتیم خانے کو زینب چلا رہی ہوتی ہیں۔ درویش بابا اس بچے کو زینب کے حوالے کرتا ہے اور زینب کے ساتھ گفتگو کرتا ہے، تو زینب اسے بتاتی ہے کہ میں پچھلے دنوں میں گئی ہوئی تھی کالمنوس جزیرے پر دوائی لینے، تو وہاں پر اسی طرح ایک واقعہ پیش آیا جو خضر نے وہاں پہ کیا تھا، وہ اسے بتاتی ہے۔ تو بابا بڑا تجسس سے اس سے پوچھتا ہے کہ اس لوہار کا نام کیا تھا جس نے یہ سارا سب کچھ کیا ہے، تو وہ اسے بتاتی ہے خضر، اور وہ اسے ساری معلومات لے لیتا ہے اور چپ کر کے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد عروج بابا اور اس کے ساتھی اس جزیرے کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں، دوسری طرف خضر بھی جا رہا ہوتا ہے، اور جیسے ہی نزدیک پہنچتے ہیں تو عروج بابا اور اس کے ساتھی خفیہ طریقے سے جزیرے میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں اور چپکے سے لٹیروں کا خاتمہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری جانب خضر اپنے منصوبے کے تحت آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ آگے جا کر عروج بابا جب اسحاق کے پاس پہنچتے ہیں تو وہاں پر جال میں پھنس جاتے ہیں، کیونکہ ان لٹیروں نے ایک بہت بڑا جال بچھا رکھا ہوتا ہے، اور وہاں خضر اپنے منصوبے کے تحت اپنے آپ کو لٹیروں کے حوالے کر دیتا ہے اور اپنے دوسرے ساتھی کو اپنا منصوبہ سارا بتا کر آ جاتا ہے۔ خضر کا وہ دوسرا ساتھی عین موقع پر ایک ایسی جگہ پر آگ بھڑکا دیتا ہے جہاں سے چمگادڑوں کا پورا جھنڈ نکلتا ہے، جس کی وجہ سے سارے خوف زدہ ہو جاتے ہیں اور کچھ بھاگنے کی اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس صورتحال سے فائدہ اٹھاتے ہوئے عروج بابا اور خضر ان لٹیروں پر حملہ کر دیتے ہیں اور آہستہ آہستہ سارے لٹیروں کو مار ڈالتے ہیں۔ آخر پہ لٹیروں کا سربراہ بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن عروج بابا اس کو پکڑ لیتے ہیں
پہلے وہ عروج بابا کے ساتھ لڑتا رہتا ہے اور عروج بابا اسے زخمی کر دیتا ہے، اور جب وہ زخمی ہو جاتا ہے تو تب اسحاق بھی وہاں پر پہنچ جاتا ہے، جو اس کو دوسرے دو بھائی پکڑ کر لے آتے ہیں کیونکہ اسحاق بہت زیادہ زخمی ہوتا ہے ان کے ظلم کی وجہ سے۔ تو آخر میں اسحاق خود اسے مار کر اپنا بدلہ لیتا ہے، اور وہیں پہ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ دوستو آپ کو اس ایپیسوڈ کا ریویو کیسا لگا اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا، اور اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ پہ۔ O5 Beats Production.